इन्ना मकन्ना लहू फिल अर्दी व आतईनाहू मिन कुल्ली शैइन सबबा। इसमें कुछ शक नहीं, मकन दिया था हमने, यानी जमीन में इख्तियारो इक्तदार हुकूमत दी थी उसे, और दिए थे तमाम की तमाम अशिया से असबाब, उसे हर शय से सबब दिया गया था। यहां नाज़रीन सवाल यह पैदा होता है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने जमीन में हुकूमत क्यों दी, यानी अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने ज़ुल्करनैन को जमीन में हुकूमत क्यों दी और तमाम की तमाम अशिया से असबाब क्यों दिए। तो पहले इस सवाल का जवाब कुरान से ही हासिल करते हैं, इसके बाद इंतहाई आसान मिसाल के साथ इसके जवाब को एक दूसरे पहलू से भी वाज़ेह करेंगे। जब अल्लाह सुब्हानहू व तआला से सवाल किया जाए तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला इस सवाल का कुरान में यूं जवाब देता है, अल्लाज़ीना इन मकन्नाहुम फिल अर्दी अकामुस सलाता व आतुज़ ज़काता व अमरू बिल मारूफी व नहौ अनिल मुनकर वलिल्लाहि आक़िबतुल उमूर। ऐसे लोग अगर उन्हें मकन दिया जाता है अर्द में, यानी जिन्हें जमीन में इख्तियारो इक्तदार हुकूमत दी जाती है, तो क्यों दी जाती है? इसलिए दी जाती है कि वो कायम कर रहे हूं अस्सलात और दे रहे हूं ज़कात और अमर कर रहे हूं मारूफ से, यानी उन्हें जो इख्तियार दिया गया, जो हुकूमत दी गई, तो वो उस इख्तियार का इस्तेमाल करते हुए इंसानों से वो काम करवाते हैं जिनके करने का हुक्म दिया गया, और रोकते हैं उन कामों से, उन मामलात से जिनसे रुकने का कहा गया। और अल्लाह के लिए है तमाम के तमाम कामों का इंजाम, यानी जिन्हें जमीन में हुकूमत दी जाती है तो जिस मकसद के लिए हुकूमत दी जाती है वो बिल्कुल वाज़ेह कर दिया। अगर वो ऐसा नहीं करते तो फिर जान लें कि ऐसा नहीं है कि उन्हें कोई पूछने वाला नहीं, वो जमीन पर इक्तदार इख्तियार मिलने पर जो जी में आए करते रहें, उन्हें कोई पूछने वाला नहीं, उन्हें कोई जवाल नहीं, ऐसा नहीं है। बल्कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने सब कुछ कदर यानी पूरे हिसाब किताब के साथ खलक किया, इसलिए हर काम का इंजाम, हर काम का नतीजा वही निकलेगा जो अल्लाह ने तय कर दिया। अगर जमीन में हुकूमत मिलने पर उसका हक अदा नहीं किया जाता, जिस मकसद के लिए जमीन में हुकूमत दी गई उस मकसद को पूरा नहीं किया जाता, तो वक्ती तौर पर तो जमीन में उनके पास इख्तियार है, वो जो जी चाहे करें, लेकिन बिल आखिर जब नताइज सामने आएंगे तो नताइज उनकी मर्जी के मुताबिक नहीं बल्कि वही सामने आएंगे जो अल्लाह ने तय कर दिए। इस आयत में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने यह बात वाज़ेह कर दी कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला जमीन में जिनको भी हुकूमत इख्तियार और इख्तियार देता है तो इसलिए कि अस्सलात कायम करें। आगे बढ़ने से पहले जब तक लफ्ज अस्सलात की समझ नहीं आएगी तब तक आगे बढ़ने का कोई फायदा नहीं होगा। नाज़रीन, ना सिर्फ अरबी बल्कि दुनिया में ये एक आम असूल है, अगर किसी भी बात या शय की समझ ना आए तो उसकी जिद को जान लिया जाए, उस बात या उस शय की खुद बहुत समझ आ जाएगी। कुरान में तमाम के तमाम इंसानों को सिर्फ और सिर्फ एक ही काम का हुक्म दिया गया, उसके अलावा किसी दूसरे काम का हुक्म नहीं दिया गया, और वो है अस्सलात। पूरे कुरान में इसी एक हुक्म की हर पहलू से वजाहत की गई कि अस्सलात क्या है, उसे कब कब कैसे कैसे कायम करना है और यह किस तरह कायम होगी, उसे कायम करने के लिए तुम्हें क्या बनना होगा वगैरह। यानी पूरे के पूरे कुरान में जितने भी अहकामात दिए गए हैं वो अस्सलात के ही ज़ैली अहकामात हैं, और फिर अस्सलात कायम ना करने की वजह से इंसानों को किन नुकसानात का सामना करना पड़ेगा उसकी भी हर लिहाज से, हर पहलू से खोल खोल कर वजाहत कर दी गई। यानी कुरान में लफ्ज अस्सलात का हुक्म दिया गया, और अगर अस्सलात का क़याम नहीं होगा तो फिर क्या होगा उसका जिक्र कर दिया गया, और उसके लिए लफ्ज फसाद का इस्तेमाल किया गया। पूरे के पूरे कुरान में लफ्ज अस्सलात की जिद फसाद आई है। मिसाल के तौर पर आप कुरान की इब्तिदा को ही ले लें, इब्तिदा को ही देख लें। कुरान की सबसे पहली सूरत अल फातिहा है जिसे उम्मुल कुरान कहा गया, यानी अल फातिहा पूरे कुरान की मां है। पूरे का पूरा कुरान इसी से निकला, पूरे का पूरा कुरान इसी एक सूरत की वजाहत है। और जब सूरह अल बकरा से इसकी वजाहत शुरू होती है तो आप देखें कि सूरह अल बकरा की पहली 5 आयात में उन लोगों का जिक्र किया गया जो फलाह पाने वाले हैं। उनकी फलाह के लिए सिर्फ एक ही काम का हुक्म दिया गया और वो है अस्सलात। और अगली 5 आयात में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उन लोगों का जिक्र किया जो अस्सलात कायम नहीं करते और फिर उनका इंजाम क्या है, यानी जो जहन्नम में जाएंगे, जो फलाह नहीं पाएंगे,
اور آیت نمبر 11 اور 12 میں یہ بات واضح کر دی کہ ان لوگوں کو الصلاۃ کا حکم دیا گیا، لیکن یہ لوگ الصلاۃ کی بجائے اس کی ضد فساد کر رہے ہیں۔ فساد لفظ بنا ہے فساد سے، اور فساد دو الفاظ کا مجموعہ ہے، فس اور صد۔ فس عربی میں کہتے ہیں تبدیلی کو، بدلاؤ کو، کسی شے کا اپنی اصل حالت میں نہ رہنا، اس میں تبدیلی کا ہونا، اور صد کہتے ہیں رکاوٹ کو۔ اب ان دونوں الفاظ کو جمع کیا جائے تو لفظ فساد وجود میں آئے گا، جس کے معنی بنتے ہیں شے کا اپنی اصل حالت میں نہ رہنا، اس میں کسی تبدیلی کا ہونا جس سے اس میں رکاوٹ پیدا ہو جائے۔ یعنی جیسے ایک مشین کئی پرزوں کا مرکب ہوتی ہے، تمام کے تمام پرزوں میں ربط قائم ہوتا ہے جب تک کہ تمام کے تمام پرزے اپنے اپنے مقام پر رہتے ہوئے اپنی اپنی ذمہ داری پوری کرتے ہیں، پوری مشین ٹھیک رہتی ہے، اس میں قائم توازن برقرار رہتا ہے، اس میں نظم تسلسل قائم رہتا ہے۔ اگر مشین میں کہیں بھی کوئی تبدیلی واقع ہو، کسی پرزے کو اس کے مقام سے ہٹا دیا جائے، تبدیلی کر دی جائے، بدلاؤ آ جائے، تو پرزوں میں ربط ٹوٹ جائے گا، جس سے مشین میں قائم تسلسل نظم میں رکاوٹ آ جائے گی، اسے فساد کہتے ہیں۔ اور پھر ظاہر ہے یہ کس کی ضد ہو سکتا ہے؟ یہ ضد ہے ہر شے کا اپنے اصل مقام پر رہنا، اس میں کسی بھی قسم کی کوئی تبدیلی کا نہ ہونا، شے کا اپنی اصل حالت میں ہونا یا رہنا جس سے اس میں توازن تسلسل ربط قائم رہے، اس میں کسی بھی قسم کی رکاوٹ پیدا نہ ہو۔ اور عربی میں اس کے لیے لفظ سل کا استعمال ہوتا ہے، سل، اسی سے لفظ الصلاۃ بنا ہے۔ لفظ الصلاۃ 4 الفاظ کا مجموعہ ہے، ال، سل، الف اور تا یعنی تے۔ عربی کا اصول ہے کہ جب بھی کسی مخصوص شے کا ذکر کرنا مقصود ہو تو اس کے شروع میں ال یعنی الف لام کا استعمال کیا جاتا ہے، آگے لفظ سل آ جاتا ہے جس کے معنی آپ جان چکے ہیں، اور آگے آ جاتا ہے الف۔ عربی گرامر کے مطابق الف اگر کسی بھی لفظ کے شروع میں آئے تو اسے سوالیہ بنا دیتا ہے، اور اگر آخر میں آئے تو اسے ماضی کا صیغہ بنا دیتا ہے، اور اگر درمیان میں آئے تو جس کا ذکر کیا جا رہا ہے، جس کی بات کی جا رہی ہے، اس کا کل بنا دیتا ہے، اس میں سے کسی کو بھی مستثنا قرار نہیں دیتا۔ اور آخر میں تا ہے جو کہ براہ راست اس کا اظہار کرتی ہے جس کے بارے میں بات کی جا رہی ہو، یعنی جس میں سب کا سب سل کرنا ہے، ہر شے کو اس کے اصل مقام پر رکھنا ہے یا رہنے دینا ہے، جس سے اس میں میزان قائم رہے، ہر شے میں ربط تسلسل اور نظم قائم رہے۔ ناظرین، یہ ہیں لفظ الصلاۃ کے مختصر اور جامع ترین معنی۔ اس کے علاوہ الصلاۃ کیا ہے، اس پر مکمل تفصیلات کے لیے انا علینا بیانہ اس سلسلے میں الصلاۃ کے موضوع پر ایک ساتھ دیکھیں۔ ناظرین، الصلاۃ کیا ہے، اس کے علاوہ اگر آپ اس بات پر ہی غور کریں کہ جن کو زمین میں اقتدار و اختیار دیا گیا، زمین میں حکومت دی جاتی ہے، اس لیے دی جاتی ہے کہ وہ صلاۃ قائم کریں، تو غور کریں اگر صلاۃ کا مطلب یا صلاۃ سے مراد نماز ہوتی تو کیا نماز کے لیے زمین میں حکومت، اقتدار و اختیار کا حاصل ہونا لازم ہے، شرط ہے؟ اگر زمین پر اقتدار و اختیار دیا جا رہا ہے، زمین میں اقتدار حکومت دی جا رہی ہے، تو آخر حکومت کس مقصد کے لیے دی جاتی ہے؟ اس میں تو کوئی دو رائے نہیں، حکومت تو نظام چلانے کو کہتے ہیں، شے کی دیکھ بھال کرنے، اس کا نظام چلانے کو کہتے ہیں۔ اور اگر زمین پر اختیار دیا جا رہا ہے، زمین میں اقتدار حکومت دی جا رہی ہے، تو آخر حکومت کس مقصد کے لیے دی جاتی ہے؟ اس میں تو کوئی دو رائے نہیں کہ حکومت تو نظام چلانے کو ہی کہتے ہیں، تو زمین میں حکومت دی جا رہی ہے تو ظاہر ہے نظام چلانے کے لیے دی جا رہی ہے کہ زمین کی دیکھ بھال کی جائے، کوئی بھی زمین میں خرابیاں نہ کر سکے، اگر پہلے سے کوئی خرابیاں کی گئی ہیں تو ان کی اصلاح کی جائے، اگر خرابیاں کی جا رہی ہیں، فطرت میں پنگے لیے جا رہے ہیں تو ان کو روکا جائے، ایسا کرنے والوں کو ڈنڈے کے ساتھ سختی کے ساتھ روکا جائے۔ اب ناظرین ذرا غور کریں، ذوالقرنین علیہ السلام کو اگر مکن دیا گیا، یعنی زمین میں حکومت دی گئی، زمین میں اقتدار و اختیار دیا گیا، تو ظاہر ہے اس لیے دیا گیا تاکہ وہ الصلاۃ قائم کریں، یعنی زمین میں تمام کی تمام مخلوقات کو ان کے اپنے اصل مقام پر رکھیں۔ اگر فساد کیا جا رہا ہے تو نہ صرف فساد روکیں بلکہ زمین کی اصلاح کریں،
یعنی اگر آپ اپنی گاڑی کسی کو دیتے ہیں تو کس مقصد کے لیے دیں گے؟ ظاہر ہے تاکہ وہ اسے چلائے اور اس کی دیکھ بھال کرے، اگر اس میں کوئی خرابی ہو تو اس کی اصلاح بھی کرے، اس کی خرابی کو دور بھی کرے۔ ذوالقرنین کو اللہ سبحانہ وتعالی نے زمین میں مکن دیا تو اس لیے تاکہ الصلاۃ قائم کریں، زمین کی تمام مخلوقات کو ان کے اصل مقامات پر رکھیں یا رہنے دیں۔ اگر زمین میں فساد ہو رہا ہے تو اس فساد کا رستہ روکیں اور زمین میں اصلاح کریں، زمین کی اصلاح کریں۔ اور یہی وہ وجہ تھی جس وجہ سے ذوالقرنین کو تمام کی تمام اشیاء سے اسباب دیے گئے۔ تمام کی تمام اشیاء سے اسباب دینا ہی اس بات کی وضاحت کر رہا ہے کہ ان سے پہلے زمین میں جن جن کو مکن حاصل تھا انہوں نے یا تو زمین کی تمام اشیاء میں فساد کر دیا ہوا تھا یا پھر فساد زدہ کر رہے تھے۔ اگر اس فساد کو نہ روکا جاتا، اگر ان کو نہ روکا جاتا تو زمین تباہ و برباد ہو جاتی۔ اس لیے تمام کی تمام اشیاء سے اسباب دیے گئے ذوالقرنین علیہ السلام کو تاکہ وہ ان اسباب کو بروئے کار لاتے ہوئے زمین کی اصلاح کریں، مفسدین کا رستہ روکیں۔ تو اگر ایسی شخصیت جسے ذوالقرنین کہا جا رہا ہے، یعنی وہ شخصیت جسے زمین کے مغرب و مشرق تک کا اقتدار کیا گیا، وہ شخص زمین میں کہیں جاتا ہے تو کیا وہ گھومنے پھرنے جائے گا؟ نہیں، وہ گھومنے پھرنے نہیں بلکہ اسی مقصد سے جائے گا کہ وہاں فساد کیا جا رہا ہے تاکہ اس فساد کا رستہ روکا جائے، اور وہاں اصلاح درکار ہے، زمین میں اصلاح کی جائے۔ زمین